بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ پھر بے امید کرتا ہوں سب بخیریت ہوں گے اللہ پاک کے رحم و کرم سے۔ تو آج ماشاءاللہ سے میرے پر بھی اتوار کا دن ہے، اور میں آج آپ دوستوں کو ایک 2024 کی قربانی کے بکروں کی ایسی شاندار آفر دینے والا ہوں۔ آپ پورے پاکستان میں گوڈ فارموں کا ریٹ چیک کریں، منڈیوں کا ریٹ چیک کریں، اگر اس طرح کا ریٹ جس طرح میں آپ کو ریٹ دے رہا ہوں خلیل گوڈ فارم پہ جو مل رہا ہے، اگر کوئی بھی گوڈ فارم والا اس طرح کے بکروں کا ایسا ریٹ دے گے تو یہ سارے کے سارے میں نے بکرے آپ کو فریدنے ہیں۔ نہ کوئی 50,000 روپے ریٹ ہوگا، نہ کوئی 45 ہوگا، نہ کوئی 60 ہوگا۔ آج آپ نے میرے پیر بھی میرا ریٹ لازمی سننا ہے۔ آپ جب ریٹ میرا یہ سنیں گے نا، آپ نے مجھے فوراً نکال کر لینی ہے کہ خلیل بھائی یہ بکرے آپ ہمیں دے دیں۔ اگر آپ اس نے بکرا عید کا سیزہ لگانا چاہتے ہیں یا اپنی قربانی کے لیے بکرے لینا چاہتے ہیں، جو ہر بندے کا فوکس ہوتا ہے کہ ریٹ بھی سستا ہو اور بکرے بھی اچھے ہوں، اور نہ میں آج آپ کو میرے پر بھی کوئی 40 بکرا دکھا رہا ہوں، نہ 50 بکرا دکھا رہا ہوں، صرف اور صرف نئے شوقین اور جو میرے غریب دوست ہوتے نا وہ قربانی کرنا چاہتے ہیں یا سیزر لگانا چاہتے ہیں، صرف 10 بکروں کی لاڑ نکالیے۔ جب ریٹ سنیں گے اور ایک ماہ بھی عید کو پڑے ہوئے ہیں، جب آپ ان کے اوپر مزید محنت کریں گے تو میرے پر بھی آپ کی محنت ضائع نہیں ہوگی۔ سارے بکرے میرے پر بھی 2 دانت ہیں، اس کے اندر 4 اور 6 دانت، کوئی بکرا نہیں ہے۔ اور ترتیب کے حساب سے یہ میری ویڈیو آپ نے مکمل دیکھنی ہے، آپ کو سارے بکرے ترتیب کے حساب سے میں نے آپ کو ایک ایک کر کے بھی دکھانے ہیں، اور مزید آپ کو میرے پیر بھائی صحیح معنی میں ان کی کوالٹی سمجھ جائے گی۔ یہ لاٹ آج بڑی بہترین ہے، کیونکہ اس طرح کی لاٹیں اور ایسا ریٹ آپ کو بار بار نہیں ملے گا، یہ میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں۔ اور ویڈیو مکمل دیکھنے، آج کا میرا ریٹ میرے پیر بھائی آپ نے لازمی سننا ہے، انشاءاللہ میرے پیر بھائی ریٹ بڑا پیارا ہوگا اور آپ کا دل خوش ہو جائے گا۔ اگر یہ بکری آپ کارگو پہ منگوانا چاہتے ہیں یا میرے فارم پہ آنا چاہتے ہیں تو میرے پر ابھی رات نمبر آپ کو میرے سکرین کے اوپر نظر آ رہوں گے، آپ جلدی سے رابطہ کریں گے تو آپ اس لاڈ کے آپ مالک بن جائیں گے۔ ہم بھی آپ کے لیے میرے پر ابھی محنت کرتے ہیں، سستے بکرے، درمیانہ سائز کے بکرے، آج تقریباً ایک منتھ کے بعد میں ویڈیو لگا رہا ہوں۔ آپ کو 80 والے بکرے بھی دکھائے تھے، 60 والے دکھائے تھے، میں نے کہا جی آپ کو ایسی آفر دیتا ہوں کہ آپ کی سوچ بھی حیران ہو جائے گی کہ خلیل بھائی آج آپ نے ہمارا دل خوش کر دیا ہے۔ میری جو آفر ہے نا، صرف نئے دوستوں کے لیے اور خاص کر غریب بھائیوں کے لیے سستی سی آفر ہے۔ ایسی لاٹ اگر آپ لیٹ کریں گے، آپ کے ہاتھ سے نکل جائے گی نا، تو پھر آپ نے مجھے آپ بعد میں میرے پر بھی بڑا پچھتائیں گے، یہ میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں۔ آپ کو بکرے بھائی کے میں دکھاتا ہوں، ریٹ بھی سنیں اور پوری معلومات ہوگی، اور اپنا میرے پیر بھائی دل خوش کر لیں، آپ جلدی رابطہ کریں گے تو اس لاڑ کے آپ بار بار کہہ رہا ہوں مالک بن جائیں گے۔ اور یہ ماشاءاللہ سے میرے پیر بھائی بھائی کیمرے کی ویڈیو، اور یہ کل ٹوٹل 10 بکرے، جس کے اندر ایک ناگرا بیتل بکرا، ایک ابلک اور راجن پوری اور مکھی چینا اور شیرا پرنٹ کے۔ آج ماشاءاللہ سے میں نے صرف 10 بکری نکالے اور 5 نسل کے ہیں، اور سارے منہ سے 2 دانت ہے، اور بار بار کہہ رہا ہوں 4 دانت 6 دانت، کوئی بکرا نہیں ہے۔ اور جیسے ہر ویڈیو میں کہتا ہوں کہ میرے پر بھی جو سنت طریقہ ہوتا ہے، اگر کوئی بکرا بیمار ہوگا، کوئی نقص والا ہوگا، کوئی عیب والا ہوگا، وہ میرا ہوگا۔ آج تو میں سیمپل کے طور پہ میرے پر بھی صرف 10 بکری دکھا رہا ہوں۔ اگر آپ میرے فارم پہ وزٹ کرنا چاہتے ہیں، آپ کو بچوں والی بکریاں چاہیے وہ بھی ملیں گی، پریگننٹ بکریاں چاہیے وہ بھی ملیں گی۔ اگر آپ نے اس طرح کے 24 والے بکرے اور لینے یا 25 والے بکرے لینے ہیں تو آج میرا بھائی ریٹ بڑا سستا ہے۔ آج لاٹ آپ نے میرے پر بھائی جلدی رابطہ کر کے بیانہ ٹوکن لگوا دینا ہے، کارگو بھی پورے پاکستان میں آپ کو دیں گے۔ فارم پہ آنا چاہتے ہیں تو فارم پہ بھی آپ کو ویلکم کرتے ہیں۔ تو ٹھیک ہے میرے پر بھائی، یہ کم سے کم جو ایک ایک بکرے کا زندہ لائی ویٹ ہے میرے پر بھائی 40 کلو سے لے کر 45 کلو ہے، اور کم سے کم اس میں گوشت نہ بھی نکلے 25 kg اس کے اندر گوشت ہے۔ اگر آپ گوشت کا بھی حساب لگائیں گے پھر بھی آپ کو یہ بکرے سستے ملیں گے۔ آپ ماشاءاللہ پرنٹ بھی آپ چیک کریں، اور سارے ماشاءاللہ ڈبل ہڈی کے اندر موٹے تازے۔ مزید جب آپ کو میں نے ایک ایک کر کے دکھانا ہے پھر آپ کو صحیح معنی میں ان کی کوالٹی سمجھ آئے گی۔ اور جو میں نے آپ کو ریٹ بتانا ہے، ریٹ میرے پر ابھی لاڑ کا ہی آپ کو بتانا ہے۔ اگر 2 لیں گے 4 لیں گے 5 لیں گے ان کا ریٹ آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں، ریٹ میرے پر ابھی زیادہ ملے گا۔ اور سب فارموں سے منڈیوں سے میرا 10 سے 15,000 روپے ریٹ سستا اس وجہ سے ہوتا ہے
کیونکہ میرے پر ابھی میں آپ کو ہر ویڈیو میں کہتا ہوں میرا اپنا ذاتی مال ہوتا ہے، آپ نے بروکر بندو سے بچ کے رہنا ہے۔ اگر اچھے فارمر سے رابطہ کریں گے، آپ کو خوراک بھی بتائیں گے اور ویکسین بھی بتائیں گے، تو انشاءاللہ آپ 100 میں سے 100% فارمنگ میں آپ کامیاب ہوں گے۔ کیونکہ ہمارا ان بکرے بکریوں کا میرے پر بھائی دادا پر دادا سے ہے۔ لاٹ آج بڑی بہترین ہے، پہلے میں آپ کو ریٹ بتا دیتا ہوں، پھر آپ کو ایک ایک کر کے دکھاؤں گا، پھر آپ کو صحیح معنی میں کوالٹی سمجھ جائے گی۔ یہ 10 بکرے میرے پر بھائی فائنل آپ کو قیمت دیں گے 4,20,000 روپے کے۔ آپ کو فی بکرا کتنے کا دے رہا ہوں؟ 42,000 روپے کا۔ اس میں 50,000 والے بکرے بھی ہیں، 55 والے بھی ہیں۔ آج میری آفرز ہیں، آپ نے جلدی رابطہ کرنا ہے کیونکہ بعد میں اس طرح کی لاٹ آپ کو نہیں ملے گی۔ ٹھیک ہے، 4,20,000 اگر آپ 42,000 روپے کا بکرا میرے سے لیتے رہے میرے پیارے بھائی، آپ 2-3,000 روپے خرچ لگا لیں، ایک منتھ کا بکرا پڑتا ہے آپ کو 45 کا۔ اللہ کے حکم سے میرے پیارے بھائی اگر آپ کا بکرا نہ بھی بکے نا، کم سے کم بھی آپ کا 80,000 روپے کا بکرا لازمی سیل ہوگا۔ لیکن محنت آپ نے کرنی ہے، رزق اللہ پاک آپ کو میرے پیارے بھائی دینا ہے۔ اگر اپنی قربانی کے لیے خود پال کے قربانی کریں گے تو اس میں میرے پیارے بھائی آپ کو ڈبل ثواب ملے گا۔ اور میں ہر ویڈیو میں کہتا ہوں بھیڑ ہوگی بکری پالنے سے ایک تو گھر میں برکت بھی ہوتی ہے اور آپ کی رزق کی بھی تنگی دور ہو جائے گی اور آپ کو فائدہ ہی فائدہ ملے گا۔ 4,20,000 روپے ایک ماہ لگا کے دیکھ لیں میرے پیارے بھائی، کم سے کم جب آپ اس میں 3 سے 4 لاکھ روپے کی بچت آپ گھر بیٹھے ہو جائے گی۔ ملازمت کرتے ہیں، بزنس کرتے ہیں، پیسہ ضائع کرتے ہیں، اس چیز میں میرے پر بھی پیسہ لگائیں گے تو آپ کا پیسہ میرے پر بھی ضائع نہیں ہوگا۔ 4,20,000 کوئی پیسہ نہیں ہے۔ اور ریٹ بار بار کہہ رہا ہوں، لاڑ کے ہی میں نے آپ کو بتا دیا ہے، اگر الگ الگ لیں گے تو ان کا ریٹ آپ کو زیادہ پڑے گا۔ ابھی میں آپ کو بکروں کی صحیح معنی میں کوالٹی دکھاتا ہوں ایک ایک کر کے۔ کوئی بھی گوڈ فارم والا آپ کو ایک ایک کر کے نہیں دکھائے گا، صرف آپ کو خلیل گوڈ فارم پر دکھائیں گے۔ لے آپ بھائی اس کو ایک ایک کر کے دکھا۔ اچھا تو ماشاءاللہ میرے پیارے بھی ابھی میں بکرے دکھاتا ہوں آپ دوستوں کو ایک ایک کر کے۔ اور ایک ایک کر کے بکرا میرے پیارے بھی دکھانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کیونکہ آپ کو بکروں کی صحیح معنی میں کوالٹی سمجھ جائے۔ اور ہر ویڈیو میں کہتا ہوں کہ میرے پیارے بھائی ایزی پیسہ جیس کیش کے ذریعے جو نا اپنے پیسے نہیں بھجوانا ہے، اگر پیسے بھجوانا ہے تو صرف اور صرف میرے پیارے بھائی بینک اکاؤنٹ میں۔ یہ نمبر 1 پہ بکرا ہے، آپ بکرے کیوں کوالٹی چیک کر رہے ہیں، سارے کوالٹی میں ماشاءاللہ ایک نمبر۔ اور ڈبل ہڈی کے بکرے آپ سینہ بکرے کا چیک کر لیں، مزید جب آپ اس کے اوپر محنت کر لیں گے تو آپ کو اچھا خاصا پھر منافع بچ جائے گا۔ اور آپ مدرسہ منڈی میں چیک کریں یا لوڈن منڈی میں یا حاصل پور میں، کم سے کم بھی آپ کو اس طرح کا بکرا 50,000 روپے کا بھی دیں گے، لیکن خلیل گڈ فارم پہ آپ کو 42,000 روپے کے حساب سے۔ چیلنج بار بار کہہ رہا ہوں، آپ نے سب کی ویڈیو دیکھنی ہے، ریٹ چیک کرنا ہے، اس طرح کا ریٹ کوئی بھی گڈ فارم والا کو نہیں دے گا۔ لیکن بکرے تو میں آپ کو 24 والے دکھا رہا ہوں، لیکن ریٹ 25 والے بکروں جیسا ہے میرے پیارے بھائی۔ یہ نمبر 1 پر ہے، ابھی آپ کو 2 نمبر دکھاتا ہوں۔ اچھا تو ماشاءاللہ میرے پیارے بھائی یہ نمبر آ رہا ہے 2 کے اوپر بکرا آج ماشاءاللہ۔ اس بکرے کا حسن آپ چیک کریں، ابلغ پرنٹ کے اندر اور گلابی فیز میں اکیلا 50,000 روپے، بھی ریٹ بتاؤں کم ہے، لیکن لاڈ میں جو بھائی دوست لے کے جائے گا نا اس کو میرے پیارے بھائی فائدہ ہوگا۔ یہ 2 نمبر پہ آ رہا ہے، سارے 2 دانت بکرے ہیں ماشاءاللہ، کنفرم 4 دانت 6 دانت کوئی بکرا نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے، پرنٹ آپ چیک کر لیں، یہ 2 نمبر پہ آ رہا ہے۔ ابھی میرے پیارے بھائی میں آپ کو 3 نمبر لے جا بھائی۔ اور یہ ماشاءاللہ سے میرے پیارے بھائی نمبر آ رہا ہے 3 کے اوپر بکرا حسن کے شہزادے ماشاءاللہ، وزن بھی دیکھیں، ویٹ بالکل خوبصورت، پرنٹ آپ ان کے چیک کر لیں میرے پیارے بھائی۔ ایسی لا ریٹ جو نا آپ کو بار بار پھر نہیں ملے گا، یہ آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں۔ ٹھیک ہے، اگر آپ نے قربانی والے بکرے لینا چاہتے ہیں اور بھی ابھی ریٹ کم ہے، کیونکہ جتنا آپ لیٹ کریں گے پھر زیادہ ہو جائے گا۔ اگر آپ نے فارمنگ والا مال لینا چاہتے ہیں وہ بھی ابھی آپ کو سکتے ہیں، لے جا بھائی اس کو، یہ 3 نمبر پہ ہے۔ ابھی میں آپ کو 4 نمبر کہہ، لے جا بھائی اس کو۔ اور یہ میرے پر بھی ماشاءاللہ ٹائیگر بکرا آ رہا ہے نمبر 4 کے اوپر ماشاءاللہ، بکرے سارے بڑے سائز کے اندر اور بہترین لاٹ ہے ماشاءاللہ، وزن بھی بکروں کا آپ چیک کر لیں۔ اگر آپ بکرے میرے سے لیں یا لیں کسی اور فارم والوں سے، لیکن میرے پر بھی میں نہیں کہتا، لیکن اچھی کوالٹی کا مال لے کے سیزن لگائیں، جب بیچنے جائیں گے تو ہر بندہ خریدار ہوتا ہے۔ اپنی قربانی کے لیے ایک ماہ پالیں گے، جب محنت کریں گے نا تو پھر آپ کی محنت بھی ضائع نہیں ہوگی اور آپ کا میرے پر بھی دل خوش ہو جائے گا۔ اور رشتہ دار وغیرہ بھی دیکھنے ہیں، وہ بھی کہیں کہ آپ نے میرے پر بھی بکرے کس ریٹ پہ منگوائے، آپ ہمیں بھی منگوا کے دیں۔ آپ کو ہر بندہ پوچھے گا اور واقعہ کہیں گے کہ ریٹ بھی صحیح ہے اور بکرے بڑے پیارے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ 4 نمبر پہ ہے، ابھی میں آپ کو 5 نمبر کرتا ہوں، لے جاؤ اس کو، اکیلا لینا چاہتے ہیں 50,000 روپے گئے۔ اور یہ ماشاءاللہ سے میرے پر ابھی ٹائیگر بکرا آ رہا ہے نمبر 5 کے اوپر، راجن پوری گلابی اور طوطا فیز میں ماشاءاللہ، محمد پور میں یا راجن پور میں اس طرح کا بکرا ہوتا نا، کم سے کم بھی آپ کو 55,000 روپے کا بھی نہیں دیتے۔ میرا وعدہ یار، آپ ویڈیو دیکھتے ہوں گے، میں بار بار آپ اس وجہ سے کہہ رہا ہوں، یہ فیز آپ بکرے کا چیک کر لیں، چھوٹے چھوٹے سنگے اور پیور گلابی چیز ہے، ٹائیگر بکرا، یہ دیکھیں
سینہ بھی آپ بکرے کا چیک کریں ماشاء اللہ، یہ دیکھیں یہ پانچ نمبر پیرا بھی ماں کو چھ نمبر کا، تو لے جس میں، اور یہ میرے پیرا بھی ماشاء اللہ نمبر آ رہا ہے چھ کے اوپر بکرا، یہ بھی گلابی کے اندر ہے ماشاء اللہ، کان آپ چیک کریں، سنگ بالکل چھوٹے اور چپے سنگ ماشاء اللہ سے، یہ چیزیں آپ چیک کرتے جائیں۔ ریٹ آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں، میں بار گننگ بالکل بھی نہیں کروں گا، اگر آپ دوست کہیں گے کہ خلیل بھی پانچ روپے بھی کم کر دے پھر بھی نہیں کرنے، یہ آفر بنا کے دیا، ریٹ فائنل ہے، یہ چھ نمبر پر ہے، ابھی میں آپ کو سات نمبر کا لے جا بھی اس کو۔ اور یہ لال بیتل میں آ رہا ہے میرے پر ابھی نمبر سات کے اوپر بکرا، آپ اس کا بھی فیس چیک کریں ماشاء اللہ، ڈبل ہڈی کے بکرے اور سارے ماشاء اللہ آپ چیک کر لیں، یہ دیکھیں سینہ بکرے کا، لیکن میں نے چالیس سے پینتالیس کلو کم ہی بتایا، لیکن بکرے جو نا ان سے زیادہ ہیں، مثلا پینتالیس سے کم ہے، چالیس کے جی سے اوپر اوپر بکرے زندہ لئی بیٹھے، اور کم سے کم گوشت نہ بھی نکلے نا، کم سے کم پچیس کے جی اس کے اندر گوشت نکلے گا، یہ سات نمبر پر ہے، ابھی میں آپ کو آٹھ نمبر کہتا ہوں، لے جاسمل پہ اس کو۔ اور یہ میرے پیر ابھی نمبر آ رہا ہے آٹھ کے اوپر بکرا، سارے ماشاء اللہ کوالٹی میں آپ نے بکرے چیک کیے، سارے موٹے تازے اور ڈبل ہڈی کے بکرے ہیں، کیونکہ میں سستی آفر اس وجہ سے دیتا ہوں، کیونکہ میرے پیر ابھی آپ کا دل بھی خوش ہو اور آپ کا میرے پیر ابھی شوق بھی برقرار ہے، یہ آٹھ نمبر پیر ہے، ابھی میں آپ کو نو نمبر کا تو لے جب اس کو۔ اور یہ میرے پیر ابھی اوریجنل بکرا آ رہا ہے ناگرا بیتل نمبر نو کے اوپر، پہلے آپ کو لال ناگرا بیتل دکھایا تھا، ابھی آپ کو بلیک ناگرا بیتل بکرا دے رہا ہوں، آپ ماشاء اللہ سے نکوڑے آپ چیک کریں، فیس ماشاء اللہ یہ چیز ہوتی ہے، سنگھ بھی آپ بکرے کے چھوٹے چھوٹے سنگھ اور بالکل خوبصورت، یہ نو نمبر پر ہے، ابھی میں آپ کو دس نمبر دکھاتا ہوں۔ اور یہ میرے پیر ابھی حسن کا شہزادہ بکرا رہا ہے نمبر لاسٹ کے اوپر، لیکن دکھانا میں نے پہلے تھا، لیکن میں تعریفیں نہیں کرتا، تعریف تو ہر ویڈیو میں کہتا ہوں اللہ پاک کے ذات کی ہوتی ہے، لیکن صرف ابلک پرنٹ میں گلابی فیز اور باقی لال ڈبے، باقی ماشاءاللہ سفید کے اندر، یہ بھی ڈبل ہڈی کا بکرا ہے، اور مزے کے بعد کوئی اس میں گلی والا بکرا نہیں، سارے دیسی خوراک۔ اچھا تو ماشاءاللہ میرے پر ابھی ویڈیو کین میں پوری لاٹ آپ کو دوبارہ بھی ایک ساتھ چلا کے بھی دکھا دیتا ہوں، اور دوبارہ بھی ان کا میرے پر ابھی ریٹ آپ کو دیتا ہوں، چار لاکھ بیس ہزار روپے کی پوری لاٹ دیں گے یہ دس بکرے۔ اگر یہ میری ویڈیو پسند ہے، ہماری حوصلہ افزائی کے لیے اپنے دوستوں کے ساتھ یہ ہمارے ویڈیو کو واٹس ایپ فیس بک پہ میرے پر ابھی دل کھوڑ کر لائک کمنٹ شیئر کرنے، آپ کے شیئر سے کیا ہوگا میرے پر ابھی کسی دوست کا شوق بڑھتا ہے، ٹھیک ہے میرے پر ابھی، اوکے اللہ حافظ۔ یہ دس بکرے چار لاکھ بیس ہزار روپے کے، دوبارہ بھی آپ کو ریٹ بتاتا ہوں۔